یا اللہ یا کریم تیری بارگاہ میں جتنے حضرات اس وقت ہمارے ساتھ دعا میں شریک ہیں، یا اللہ یا کریم تیری بارگاہ میں تیرے فقیر بن کے یا اللہ یا کریم فریاد کرتے ہیں، تو امان الخائفین ہے، یا اللہ تو کمزوروں کو پناہ دینے والا ہے، یا اللہ یا کریم تیرے رحمت کے خزانوں میں کوئی کمی نہیں ہے، یا اللہ یا کریم تیرے فقیر بن کے تیرے سوالی بن کے تیری بارگاہ میں ہاتھ پھیلا کے تیری بارگاہ میں نبی رحمت سیدنا و مولانا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وسیلہ پیش کر کے عرض کرتے ہیں کہ یا اللہ تیرے وہ بندے، تیری وہ مخلوق، تیرے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وہ امتی جو اس وقت پاکستان کے مختلف علاقوں میں یا اللہ یا کریم سیلاب کی زد میں ہیں، جو اپنے گھروں کو کھو بیٹھے ہیں، جو اپنے پیاروں کو کھو بیٹھے ہیں، جو اپنے سرمایہ حیات کھو بیٹھے ہیں، یا اللہ یا کریم اپنے غیبی خزانوں سے ان کی مدد فرما، یا اللہ یا کریم جن کے پیارے دنیا سے جو چلے گئے ہیں، یا اللہ یا کریم جو چلے گئے ان کے آگے کی منازل آسان فرما، لواحقین کو صبر جمیل عطا فرما، یا اللہ یا کریم جو اپنے مکان کھو بیٹھے ہیں، جو اشیاء خرد و نوش سے بھی پریشان ہیں وہ بھی میسر نہیں ہیں، جو اپنے سرمایہ حیات کھو بیٹھے ہیں، یا اللہ یا کریم تیری رحمت کے خزانوں میں کوئی کمی نہیں ہے، اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کا صدقہ اس وقت یا اللہ یا کریم تو امان الخائفین ہے، اپنے غیبی خزانوں سے ان کی مدد فرما، یا اللہ یا کریم پوری قوم کو امت کا تصور پیش کرنے کی کا عملی مظاہرہ کرنے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ یا کریم ہماری خطاؤں کو درگزر فرما، اور ان پر یہ جو ایک آزمائش کی صورت آئی ہے یا اللہ یا کریم اس سے ان کی نجات عطا فرما، یا اللہ یا کریم ہم سب کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کے تقاضوں پر بالخصوص اس مشکل وقت میں پورا اترنے کی توفیق عطا فرما برحمتک یا ارحم الراحمین۔